5 के करीब घरों को आग लगा दी। करोड़ों रुपए के सामान जलकर खाकसार हो गए, जिसमें फर्नीचर, जहेज का सामान वगैरह और कीमती जेवरात, गाड़ी और दीगर लाखों रुपए के मशीनरी चीजें उठा कर ले गए। थाना उमरकोट पुलिस की जानिब से किसी किस्म का कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई और मुतासिरीन सरापा एहतजाज बन गए। मुतासिरीन ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारी वज़ीर आला पंजाब IG पंजाब से मुतालबा किया है कि हमें इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। उधर मुजफ्फरगढ़ डायरेक्टर ऑपरेशन ज़ताउल हक की ज़ेर निगरानी पंजाब फूड अथॉरिटी का जाली दूध बनाने वाली फैक्ट्री पर छापा। 3000 लीटर दूध, 625 किलो खुश्क पाउडर तल्फ कर दिया गया। मुजफ्फरगढ़ डायरेक्टर ऑपरेशन ज़ताउल हक की ज़ेर निगरानी पंजाब फूड अथॉरिटी का जाली दूध बनाने वाली फैक्ट्री पर छापा। डायरेक्टर ऑपरेशन ज़ताउल हक के मुताबिक मुजफ्फरगढ़ के इलाके सुल्तान कॉलोनी, लंगर सराय रोड और कोट अद्दू में शोएब मिल्क हाउस ने जाली दूध की फैक्ट्री बना रखी थी। जाली दूध फैक्ट्री में खुश्क पाउडर, कुकिंग ऑयल तैयार किए जा रहे थे। मिल्क यूनिट में 3000 दूध के महलूल से 40,000 लीटर दूध और 625 किलो खुश्क दूध से 10,000 लीटर दूध तैयार किया जाता था, जबकि दूध सेफ्टी टीमों ने मौके पर 3000 लीटर दूध और 625 किलो खुश्क पाउडर तल्फ कर दिया। मिल्क यूनिट को मौके पर ही सील कर दिया। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि बूरेवाला की सब तहसील गग्गू मंडी को टाउन कमेटी का दर्जा तो दे दिया गया, लेकिन इंतजामिया की गफलत और लापरवाही के बायस RHC अस्पताल गग्गू मंडी के मेन गेट के सामने गंदगी के बड़े बड़े ढेर लग गए, जिनसे मूजी अमराज जन्म लेने लगी। मजीद बता रहे हैं गग्गू मंडी से नुमाइंदा TV टुडे मोहम्मद सईद चौधरी। हाँ जी बिल्कुल, बूरेवाला की सब तहसील गग्गू मंडी को टाउन कमेटी का दर्जा तो दिया गया, लेकिन ज़िले इंतजामिया की गफलत और लापरवाही की वजह से जो RHC अस्पताल गग्गू मंडी के मेन गेट के सामने गंदगी के बड़े बड़े ढेर लग गए हैं, जिसकी वजह से मौजी अमराज जन्म ले रही हैं। इस वक्त मेरे साथ एक शहरी मौजूद है, मजीद उनसे जानते हैं कि उनको किन तकलीफ या मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। जी, ये गग्गू मंडी मेन मुल्तान रोड है। यहाँ पे गंदगी के ढेर अरसा दराज से पड़े हुए हैं। बारहा शिकायत की DC विहाड़ी AC साहब को, लेकिन इनके कान पे जूं तक नहीं रेंगी। इस पे सरे शाम ही लोग आग लगा, खाकरोब जो है वो आग लगा देते हैं। धुआं पूरे शहर को अपनी लपेट में ले लेता है और लोग जो है वो मूजी मर्ज का शिकार होने लगे, सांस की बीमारी। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने शहरी की बात सुनी, उनका यही कहना है कि शाम के वक्त जो खाकरोब हैं पूरे शहर का कूड़ा किचड़ उठाकर यहाँ फेंक कर उसको सरे शाम आग लगा देते हैं। इसका धुआं जो है वो पूरे शहर को अपनी लपेट में ले लेता है, जिसकी वजह से मौजी अमराज जो है वो जन्म ले। उधर पिपला में 7वीं क्लास की तालिबा के मुबैना अगवा को 5 रोज गुजर गए। पुलिस बच्ची बाजियाब ना करा सकी। बच्चे के वालिदैन सदमे से निढाल हैं। पिपला के इलाके हाफिजावाला के रहायशी मोहम्मद सदीक की बेटी 7वीं क्लास की तालिबा नसीम बीबी को अगवा हुए 6 रोज गुजर गए, लेकिन पुलिस की जानिब से कोई पेशरफ सामने ना आ सकी। नसीम बीबी के वालिदैन के मुताबिक जिला भावलपुर के रहायशी मियाँ बीवी हमारे घर मेहमान आए और हमारी बेटी को वरगला कर अगवा करके ले गए। बच्ची के वालिदैन के मुताबिक मुलजिम का मोबाइल ऑन होने के बावजूद पुलिस ताहाल इसे ट्रेस करके हमारी बच्ची बाजियाब नहीं करा सकी, जबकि सदमे से निढाल वालिदा की अपील है कि मुझे मेरी बेटी चाहिए। बच्ची के वालिद मोहम्मद सदीक का कहना है कि मैं पाक फौज से रिटायर्ड हूँ, हम गरीब हैं, पुलिस हमारी बच्ची बाजियाब कराने में सुस्ती का मुजाहरा कर रही है। और अभी आपको बताएं कि कोरोना में कमी के बाद मुल्क भर से बड़ी तादाद में ज़ायरीन की सूफी बुजुर्ग हजरत कलंदर लाल शहबाज दरबार पर हाजिरी। दरबार शरीफ की रौनकें बहाल हो गईं, चादरें चढ़ाई और धमाल भी डाली गई। सूफी बुजुर्ग लाल शहबाज कलंदर की दरगाह को ज़ायरीन के लिए खोल दिया गया है। दरगाह में कोरोना SOPs का ख्याल भी रखा जा रहा है। दरगाह पर 4 वॉक थ्रू, सैनिटाइजर और गेट भी नस्ब किए गए हैं। मुल्क भर से ज़ायरीन दरगाहों पर आ रहे हैं। मुल्क भर से दरगाह पर ज़ायरीन की आमद जारी है। दोबारा रौनकें बहाल हो गईं। असिस्टेंट कमिश्नर नौशहरा फरकान अशरफ की ज़ेर निगरानी गैर कानूनी माइनिंग के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। 12 अफराद गिरफ्तार, कब्जे से गाड़ियाँ और
قیمتی زیورات برآمد کر لیے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر میر رضا اوزگن کی خصوصی ہدایت پر رات گئے اسسٹنٹ کمشنر نوشہرہ فرقان اشرف کی نگرانی لوکل پولیس کے ہمراہ تحصیل نوشہرہ کے علاقے خوشگی میں معدنیات چوری کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے بڑا گروہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کارروائیوں میں پولیس کی جانب سے 12 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جن کے قبضے سے بھاری مقدار میں قیمتی معدنیات سمیت سمگل شدہ گاڑیاں بھی برآمد کر لی گئی ہیں۔ مجرموں کو مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا۔ خانے وال محکمہ ایکسائز کے افسران اور ان کی ٹیم نے گورنمنٹ ٹیکس کی وصولی کے لیے دن رات محنت کر کے اپنا 3 ماہ کا ٹارگٹ مکمل کر لیا، جس پر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن آفیسر اسد اللہ خان نے پوری ٹیم کو مبارکباد دی۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے ملک عثمان سے۔ جی ملک عثمان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، خانے وال محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے افسران اور ان کی ٹیم نے دن رات محنت کر کے اپنی جو گورنمنٹ ٹیکس کی وصولی ہے اس کو جو ہے مکمل کر لیا تھا۔ میرے ساتھ جو ہے ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن آفیسر اسد اللہ خان صاحب موجود ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں۔ جی سر، آپ اس حوالے سے کیا بتائیں گے؟ جی، گورنمنٹ آف پنجاب نے پراپرٹی ٹیکس اور ٹوکن ٹیکس کے اوپر جو ہے وہ رعایت دی ہوئی تھی 1 جولائی سے لے کے 30 سپٹمبر تک۔ پراپرٹی ٹیکس کے اوپر 10% ریبیٹ تھی اور ٹوکن ٹیکس کے اوپر 20% ریبیٹ تھی، اور جو لوگ ای پے کے ذریعے پے کر رہے تھے انہیں مزید 5% جو ہے ریبیٹ تھی۔ تو خانے وال کا جو ٹارگٹ تھا وہ تقریباً 3 کروڑ 5 لاکھ تھا، تو جو پچھلے سال ریکور ہوا تھا ریبیٹ پیریڈ میں، اور ہماری ٹیم نے بہت محنت کی اور الحمدللہ ہم نے 3 کروڑ 95 لاکھ کا ٹارگٹ اچیو کیا ہے، جو کہ پچھلے سال سے 30% پلس ہے۔ تو انشاءاللہ مزید جو ہے وہ پوری ٹیم جو ہے وہ کام کر رہی ہے، اور گورنمنٹ کی طرف سے، ہمارے سیکرٹری صاحب کی طرف سے اور ہمارے ڈائریکٹر صاحب اور منسٹر صاحب کی طرف سے جو ٹارگٹ دیا گیا انشاءاللہ وہ اچیو کر لیا جائے گا۔ بہت شکریہ ملک عثمان، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ دادو میں 14 سال سے عدلیہ میں انصاف کی توقع رکھنے والی حوا کی بیٹی فرزانہ جمالی کو تاحال انصاف نہ مل سکا۔ عدلیہ کے احکامات کے باوجود قبضہ مافیا سے جان نہ چھوٹ سکی۔ خاتون کا بیان میں کہنا تھا کہ 14 سال پہلے میرے والد کو مبینہ زہر دے کر قتل کیا گیا، جس کے بعد ہماری 28 ایکڑ سے زائد زرعی زمین پر بااثر افراد نے قبضہ کر دیا۔ اس کی شکایت میں نے سندھ ہائی کورٹ لاڑکانہ کو دی، جس نے نوٹس لیا اور کیسز چلے، جبکہ سندھ ہائی کورٹ حیدرآباد سکھر ونچ نے حق میں فیصلہ دیا اور ایسا آرڈر بھی جاری کیا کہ اس بچی کی زمین سے قبضہ مافیا کو ہٹایا جائے۔ تاہم قبضہ مافیا بااثر ہیں، قبضہ ختم نہیں کر رہے۔ میں 14 سال سے عدلیہ میں انصاف کی امیدوں پر قائم ہوں۔ ضلع بنیر کے مرکزی بازار سواڑی کا عبوری صدر فضل رحی خان اپنی بہترین کارکردگی پر دوبارہ صدر منتخب ہو گئے۔ صدر فضل رحی خان کا کہنا تھا کہ باقی سواڑو بازاروں کے تمام مارکیٹوں کی بہتری کا کام بہت مکمل کیا جائے گا۔ رپورٹ کر رہے ہیں عابد بنیری۔ ضلع بنیر کے مرکزی بازار سواڑی کا عبوری صدر فضل رحی خان اپنی بہترین کارکردگی پر سواڑی بازار شورا اور جملے مارکیٹس نمائندگان نے متفقہ طور پر آئندہ 3 سالوں کے لیے دوبارہ صدر منتخب کیا۔ نو منتخب صدر فضل رحی خان نے ٹی وی ٹوڈے سے خصوصی گفتگو کے دوران کہا کہ بازار کے تمام مارکیٹ سے بہت جلد باقی کابینہ عمل میں لائی جائے گی۔ صدر فضل رحی خان نے کہا کہ تاجر برادری کی خدمت اولین ترجیح ہوگی۔ سواڑی بازار میں پینے کے صاف پانی، اسٹریٹ لائٹ اور صفائی کا بنیادی مسئلہ ضلع کے منتخب نمائندگان اور ضلع انتظامیہ کی نوٹس میں لایا ہے، جنہوں نے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی ہے۔ انہوں نے ضلع انتظامیہ ڈی سی بنیر محمد خالد خان، اے سیز اور سٹی تھانہ ایس ایچ او منتخب نمائندگان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ کیبنٹ کی تشکیل ہوتی ہی حلف برداری کی پروکار تقریب منعقد ہوگی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ قصور کچہری میں قتل کی واردات پیشی پر آئے شخص کا اپنے ہی وکیل کے چیمبر میں قتل کر دیا گیا۔ ملزم موقع سے فرار، کچہری میں بھگدڑ مچ گئی۔ نواحی گاؤں بریم کا نوجوان پیشی پر آیا وکیل کے چیمبر میں قتل ہو گیا۔ یاسین نامی شخص نے سجاد بخاری ایڈوکیٹ کے دفتر میں گھس کر فائرنگ کی۔ فائرنگ سے چیمبر سمیت کچہری میں بھگدڑ مچ گئی۔ ملزم موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ بلٹن میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ آزاد کشمیر مظفر آباد کا پرائیویٹ کالج ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام مشاورتی اجلاس میں موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا اور اے پی سی اے کو مزید مؤثر بنانے کے لیے حکمت عملی بھی طے کی گئی۔ مزید جانتے ہیں شعیب محمود کی اس رپورٹ میں۔
اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سید افتخار حسین کاظمی کا کہنا تھا پرائیویٹ سیکٹر کے مسائل اور ان کے حل کے لیے ایک جامع اور مؤثر حکمت عملی تیار کی گئی ہے۔ کرونا وائرس کے باعث پیدا ہونے والی صورتحال میں سب سے زیادہ متاثر پرائیویٹ تعلیمی ادارے ہوئے ہیں، لیکن افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ جس سیکٹر کی وجہ سے آج آزاد کشمیر کا تعلیمی ریشو پاکستان کے تمام صوبوں سے آگے ہے، اس کڑے وقت میں ان کو سپورٹ کرنے کے بجائے حکومت نے 3 ماہ کی فیس لینے سے منع کر دیا ہے، جس سے اداروں کا مالی بحران بڑھ گیا ہے۔ مسلسل پرائیویٹ سیکٹر کے اداروں کے لیے پریشانی پیدا کی جا رہی۔ پرائیویٹ تعلیمی اداروں میں معیاری تعلیم کو فروغ دیا گیا ہے۔ ماضی کی نسبت آج کے دور میں پرائیویٹ سیکٹر کا رجحان زیادہ ہوتا جا رہا ہے۔ پرائیویٹ اداروں کی طلبہ بورڈ میں پوزیشنیں حاصل کر رہے ہیں، لیکن افسوس پرائیویٹ سیکٹر کو دیوار کے ساتھ لگانا غیر سنجیدہ فعل ہے۔ پرائیویٹ سیکٹر کے سٹاف اور ٹیچرز کو کرونا وائرس کے دوران تنخواہیں اپنی جیب سے ادا کرنی پڑی، کرائے کی مد میں ماہانہ لاکھوں روپے ادا کیے گئے، لیکن پرائیویٹ سیکٹر کو کوئی ریلیف فراہم نہ کی جا سکی۔ کورونا سے جو پیدا ہونے والے جو مسائل ہیں اور اس کے بعد ادارے جو ہیں بہت مشکلات میں ہیں، اور جو گورنمنٹ ہے اس کی طرف سے بجائے ہمیں سپورٹ کرنے کے ہمیں مزید مشکلات میں جو ڈالا جا رہا ہے۔ مثلاً ابھی ہمیں نوٹیفکیشن ایک وصول ہوا گورنمنٹ کی طرف سے کہ 3 ماہ کی جو ہے وہ فیسیں نہیں لے سکتے، تو بہت ہی یہ اسکولس کے لیے، لیکن اسکولس کے مالکان نے انہیں کہیں بھی نہ تو کرایہ معاف کیا، نہ بجلی کے بل معاف ہوئے، نہ ہی کوئی اور ان کو کسی قسم کی کوئی فیسلٹی ملی، نہیں گورنمنٹ نے کوئی کسی قسم کا ان کو ریلیف دیا۔ تو جب ایسا کوئی ادھر کنڈیاروں کے نواحی گاؤں سولنگی کے رہائشی غریب میاں بیوی پولیس اہلکار افسری جھاڑنے لگا۔ پولیس نے ہمارے گھر اور کھیتوں پر قبضہ کر لیا ہے، تھانے جاتے ہیں تو وہ دھکے مارتے ہیں۔ غریب خاندان کا نیشنل پریس کلب کے باہر احتجاج۔ پولیس اہلکار کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ بااثر افراد نے جینا حرام کر دیا ہے، ہمارے مکان پر قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ پولیس اہلکار کے خلاف تھانے میں جا رہے ہیں، لیکن وہاں سے بھی ہمیں دھکے مار کر نکال دیا جاتا ہے اور ہم پر جھوٹے مقدمے درج کرنے کی دھمکیاں بھی دیتا رہتا ہے۔ غریب خاندان نے وزیر اعلیٰ سندھ، آئی جی سندھ، ایس ایس پی نوشہرہ فیروز سمیت متعلق حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ نوٹس لے کر ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے۔ بصورت ایس ایس پی نوشہرہ فیروز کے آفس کے باہر احتجاج کر کے خود کو آگ لگا کر جلا دیں گے۔ ٹنڈوالہ یار میں انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے کروڑوں روپے سے تعمیر ہونے والا نیو بس ٹرمینل خستہ حالی کا شکار ہو گیا۔ بس ٹرمینل کی افتتاح سے پہلے ہی دیواریں گر گئیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ٹنڈوالہ یار سے ہمارے نمائندے عبدالرشید عباسی کی اس رپورٹ میں۔ ٹرمینل میں مسافروں کے لیے کوئی خاص سہولیات میسر نہیں۔ بس ٹرمینل کی رہائش کے مقام پر بنایا گیا ہے، جس پر حکومت سندھ اور ضلع انتظامیہ نے کروڑوں روپے خرچ کر چکی ہے۔ بس ٹرمینل کا افتتاح بھی نہیں ہوا تھا کہ تعمیر ہونے والے بس ٹرمینل کی دیواریں گر گئیں۔ بس ٹرمینل پر کوئی خاص سہولیات بھی فراہم نہیں کی گئی۔ انتظامیہ کی عدم توجہ کے سبب بس ٹرمینل اب ٹرک اڈے میں تبدیل ہو چکا ہے، جہاں ریتی بجری کے لوڈ ٹرک کھڑے ہوتے ہیں، جس سے بس ٹرمینل کی حالت اور بھی خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ بس ٹرمینل تو عوام کے لیے بحال نہیں ہو سکا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ کشمور میں آل پاکستان واپٹا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز سی پی اے یونین کا گڈو پاور پلانٹ کی نجکاری کے خلاف احتجاجی دھرنا۔ کہا گڈو پاور پلانٹ کی نجکاری کسی صورت قبول نہیں۔ واپٹا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز ریجنل چیئرمین اے ڈی سی مستوی خادم حسین بورڈ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ڈسٹریبیوشن کمپنیوں اور گڈو پاور پلانٹ کی نجکاری کسی صورت قبول نہیں کریں گے، اور موجودہ حکومت گڈو پاور پلانٹ کی نجکاری کر کے ملازمین کے حق میں ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ڈسٹرکٹ نوشہرہ میں پہلی مرتبہ نوشہرہ پریمیئر لیگ کا افتتاح رنگا رنگ تقریب سے ہو گیا۔ افتتاحی پروگرام کے مہمان خصوصی وزیر دفاع پرویز خٹک کے فرزند اسحاق خٹک نوشہرہ تھے۔ پریمیئر لیگ میں ڈسٹرکٹ نوشہرہ سے تعلق رکھنے والی 6 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں، جبکہ افتتاحی روز نوشہرہ پریمیئر لیگ کی ٹرافی کی رونمائی بھی کی گئی۔ رپورٹ کر رہے ہیں ماجد خٹک۔ ڈسٹرکٹ نوشہرہ میں پہلی بار نوشہرہ پریمیئر لیگ کا افتتاح رنگا رنگ تقریب کے ساتھ ہو گیا۔ افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی وزیر دفاع پرویز خان خٹک کے فرزند اسحاق خان خٹک اور پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق اسپنر ریاض افریدی نے کی۔ پریمیئر لیگ کی آج اوپننگ تھی، تو
وہ یہ واضح پیغام دیتا ہے کہ الحمدللہ پاکستان ان ممالک میں سر فہرست ہے جنہوں نے کووڈ-19 کو شکست دی، اور پھر سے ہم نے اپنی معمولات زندگی کو دوبارہ معمول پر لے آئے ہیں۔ تو انشاءاللہ اللہ آگے توفیق دے، اینڈ وی آر ویری ہیپی کہ ہمارا ضلع سپورٹس میں اور آگے جائے، کیونکہ سپورٹس سے خوشی ملتی ہے اور سپورٹس سے انسان بزی رہتا ہے۔ خوبصورت اور رنگا رنگ تقریب میں نوشہرہ کے سیاسی اور سماجی افراد نے شرکت کی، جبکہ تقریب میں آئے ہوئے فنکاروں نے ڈول کے تاب پر بھنگڑے ڈالے، جس سے شائقین بھی خوب محظوظ ہوئے۔ افتتاحی روز نوشہرہ پریمیئر لیگ کی ٹرافی کی رونمائی کی گئی، جبکہ آخر میں ڈسٹرکٹ سپورٹس کرونا وائرس کی وجہ سے کربلا نہ جانے والے عزادار 19 سفر کو کوٹ ڈی جی میں 28 کلومیٹر پیدل واک کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں علی لاشاری کی اس رپورٹ میں۔ ہاں جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں کوٹی جی جاگیر علی اکبر میں۔ یہاں پر جو ہے وہ اربین مشی کے حوالے سے بات کریں تو اس بار جو ہے وہ کرونا وائرس کی وبا کی وجہ سے لوگ جو ہے کربلا نہیں جا سکے، تو ملک بھر سے لوگوں نے یہاں پر جو ہے رخ کیا ہے کوٹی جی کا، اور کوٹی جی سے 28 کلومیٹر سفر پیدل طے کر کے یہاں پر جاگیر علی اکبر آ رہے ہیں عزاداری کرنے کے لیے، جو کچھ دیر بعد یہاں پر جو ہے نماز اربین بھی پڑھی جائے گی اور دعائے اربین کی جائے گی۔ اگر بات کریں انتظامات کے حوالے سے تو اس 28 کلومیٹر کے سفر کے درمیان جو ہے وہ 50 سے 60 جو ہے موقف لگائے گئے، جہاں پر مومنین حضرات کے لیے جو نیاز لنگر اور جو ہے وہ سبیلوں کا اہتمام کیا گیا۔ اور بڑی بات تو یہ ہے کہ جو چھوٹے معصوم بچے ہم نے دیکھے جو کہ کربلا کے منظر یاد دلا رہے تھے، یہاں پر جو ہے وہ ناظرین، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو روز اول کی طرح اپنی اہمیت برقرار رکھتی ہیں۔ ان میں سے ایک چنیوٹی فرنیچر جو پوری دنیا میں اپنی مثال آپ ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں چنیوٹ سے ناصر چودھری کی یہ رپورٹ۔ جب بھی معیاری اور دیدہ زیب فرنیچر کی بات ہو تو سب سے پہلے چنیوٹ کا نام زبان پر آتا ہے۔ فرنیچر سازی یہاں گھریلو صنعت کی شکل اختیار کر چکی ہے اور شہر کی 45% سے زیادہ آبادی پیشے کے ساتھ منسلک ہے۔ لکڑی پر انتہائی محنت سے کی جانے والی کشیدہ کاری انتہائی اہمیت رکھتی ہے، لیکن کاریگر مناسب سہولتیں اور کم اجرت کا رونا روتے دکھائی دیتے ہیں۔ خوبصورتی، مضبوطی اور پائیداری چنیوٹی فرنیچر کی پہچان ہے۔ پاکستانی نے ہی چنیوٹی بیڈ، صوفہ، کرسیاں، ڈائننگ ٹیبل، جھروکے اور دوسرے فرنیچر کی سعودیہ عرب امارات، امریکہ سمیت پوری دنیا میں مانگ ہے۔ ایکسپورٹر کا کہنا ہے کہ حکومت فرنیچر سازی کی صنعت پر خصوصی توجہ دے تاکہ ملک کے لیے زیادہ زر مبادلہ اکٹھا کیا جا سکے۔ کیمرہ مین تبسم کے ساتھ۔ ناظرین، احمد پور شرقیہ کے علاقے اوج شریف میں نایاب قیمتی بکریوں کی کیٹ واک کا دلچسپ مقابلہ ہوا۔ مقابلہ جیتنے والی مستانی چال کی بکریوں کی قیمت لاکھوں روپے مقرر۔ بکری مالکان اور شائقین ڈھول کی تھاپ پر رقص کرتے رہے۔ احمد پور شرقیہ کے علاقہ اوج شریف میں نایاب نسل کی بکریوں کا کیٹ واک میلہ سجایا گیا، جس میں ملک بھر سے نایاب نسل کی بکریوں نے شرکت کی۔ مستانی چال کی حامل جیتنے والی بکریوں کی قیمت لاکھوں روپے مقرر کرنے لگی، اور اول آنے والی بکریوں کی قیمت 5 لاکھ، دوسرے نمبر پر آنے والی بکریوں کی قیمت 3 لاکھ اور تیسرے نمبر پر آنے والی بکریوں کی قیمت 2 لاکھ روپے مقرر کی گئی۔ ادھر راجن پور میں سبزیوں کے بڑھتے دام، عام شہری پریشانی کا شکار۔ سبزیوں کے خریدار عام آدمی کی پہنچ سے دور ہے۔ شعیب سومرو کی رپورٹ دیکھیے۔ گزار حکومت مہنگائی پر قابو نہ پا سکی، اشیاء خودنوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ عام شہریوں کو سخت پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ گھر کا چولہا کیسے گرم کیا جائے؟ شاہی کا کہنا ہے کہ راجن پور میں بھی مہنگائی سبزیوں کے حوالے سے بہت بڑھ چکی ہے، اور اس کے علاوہ جو پہلے سبزیوں کا ریٹ 60 روپے تھا اب 120 روپے ہو چکا ہے۔ ہماری وزیر اعظم سے مقرر وقت میں کرنے کے پابند شامل ہوں گے۔ پاک پتن میں میپکو کی نجکاری کے خلاف میپکو ملازمین کا احتجاج۔ مظاہرین نے دفاتر کی تالہ بندی کرتے ہوئے میپکو کمپلیکس میں احتجاجی دھرنا دے دیا۔ میپکو کی نجکاری کے فیصلے کے خلاف ملازمین نے احتجاج کرتے ہوئے شدید نعرے بازی کی۔ احتجاج کی قیادت میپکو یونین کے زونل چیئرمین محمد احمد موہل اور دیگر نے کی۔ مظاہرین نے دفاتر کی تالہ بندی کرتے ہوئے کمپلیکس میں دھرنا دے دیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ حکومت نجکاری کے فیصلے کو واپس لے۔ مظاہرین نے فیصلہ واپس نہ لینے پر احتجاج کا دائرہ وسیع کرنے کا فیصلہ کر دیا۔ میاں چنو کچی آبادی میں آوارہ کتے کے 11 سالہ بچے کو کاٹنے کا واقعہ۔ اسسٹنٹ کمشنر میاں چنو ذیشان ندیم بچے کے گھر پہنچ گئے۔
मियां चन्नू गुज़श्ता रोज़ कच्ची आबादी में आवारा कुत्ते के काटने से 11 साला कासिम शदीद जख्मी हो गया था, जिसकी आयादत के लिए असिस्टेंट कमिश्नर ज़ीशान नदीम और चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी खुदादाद तारड़ बच्चे के घर पहुंच गए, बच्चे की माली इमदाद की और अस्पताल इंतजामिया को बच्चे के इलाज के लिए तमाम वसाइल के इस्तेमाल करने की हिदायत की। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा कि इंशाल्लाह बच्चे के इलाज की हर मुमकिन हमारी जिम्मेदारी होगी। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि कहरोड़ पक्का में हुकूमती हिदायत पर स्कूल खुलने के बाद महकमा सेहत की टीमें सरकारी और निजी स्कूलों में जाकर कोरोना टेस्ट कर रही हैं। अब तक 15 स्कूलों में असातिज़ा और स्टाफ के 500 से ज़ायद टेस्ट लिए जा चुके हैं। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर रशीद अंजम टीमों के हमरा मुख्तलिफ स्कूलों में टेस्ट भी कर रहे हैं। इस पर मजीद बात करते हैं नुमाइंदा टीवी टुडे मुश्ताक चिलन से। जी मुश्ताक, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस के ख़तरात के पेश नज़र आज कहरोड़ पक्का में भी हेल्थ की टीमें जो हैं स्कूल को जो है चेक कर रही हैं। इसी हवाले से हेल्थ ऑफिसर डिप्टी DHO डॉक्टर रशीद अंजम जो हैं मुख्तलिफ स्कूल के विज़िट करके टीचर के जो हैं वो सैंपल लिए गए हैं। इसी हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं, मज़ीद उनसे बात करते हैं। जी सर, आज के हवाले से जो विज़िट किया, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिप्टी कमिश्नर इमरान कुरैशी साहब और CO हेल्थ डॉक्टर सजाद अख्तर साहब की हिदायत पर हम जितने भी डिस्ट्रिक्ट में प्राइवेट और पब्लिक स्कूल जो भी हैं उन तमाम असातिज़ा कराम के सैंपल ले रहे हैं। इसी सिलसिले में आज जी बिल्कुल, जैसा कि इनकी बात सुनी, इनका कहना है कि 14 स्कूल जो है उनका विज़िट किया गया है, टीचर्स जो हैं उनके सैंपल लिए गए हैं, सैंपल भिजवाए जाएंगे अगर कोई। बहुत शुक्रिया मुश्ताक, आप हमें तमाम तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अभी आपको बरह रास्त लाहौर लिए चलते हैं। मौलाना फजल रहमान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। और अवाम एक कर्ब में मुब्तला हूँ, न इसे अवाम की नुमाइंदा हुकूमत कहा जा सकता है और न ही अवाम के तवक्कुआत पर पूरा उतर सकी है। महंगाई ने आम आदमी और गरीब आदमी की कमर तोड़ दी है। आज भी इस्लामाबाद में सरकारी मुलाजिमीन का बहुत बड़ा मुजाहरा है जो कल से जारी है और आज उन पर तशद्दुद भी किया गया है, जिसके हम भरपूर अल्फाज में मजम्मत भी करते हैं और हम उनके मुतालबात की भरपूर हिमायत भी करते हैं। तो इस एतबार से अब ये कारवान चल पड़ा है, आज़ादी का कारवान है, मुल्क में आइन की बालादस्ती का कारवान है, अवाम की हकीकी नुमाइंदा हुकूमत के क़याम के लिए एक सफ़र का आगाज़ कौमी सतह पर किया जा रहा है, जिसमें तमाम सियासी जमातों की आला क़यादत शरीक होगी और मुत्तहिदा हमारे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की तरफ से, PDM की तरफ से पूरे मुल्क में जलसों, मुजाहरों और इज़्तिमाअ इज्तिमाआत का एक सिलसिला शुरू किया जा रहा है। इंशाअल्लाह मैं तो समझता हूँ कि पहले ही 2-3 जलसों में मुल्क के अंदर एक तब्दीली के एहसासात और असरात पैदा हो जाएंगे। तो इंशाअल्लाह इसके लिए हमने भरपूर फैसला किया है और पूरे सूबे की जमात, पूरे मुल्क की जमातें और अवाम इन जलसों की कामयाबी के लिए मुंतज़र है। मौलाना साहब, PDM के बताइएगा कि आप डे फर्स्ट से इस पहले दिन से 25 जुलाई से इस पार्लियामेंट के खिलाफ थे कि ये अवाम की नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं है। आप क्या समझते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब अपनी 2 तकरीरों के बाद उस हद तक नजरियाती हो चुके हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब इस्टेब्लिशमेंट के साथ बराह रास्त आपने सामने को तैयार है? और इसी के साथ दूसरा सवाल ये कि किस हद तक आपको ये मैंडेट दिया है तमाम जमातों ने कि अगर किसी सतह पर इस्तीफा देने का मामला आए तो PDM इसी तरह यूनाइटेड होकर इकट्ठा जाए? देखिए, एक तो बुनियादी बात यह है कि ये तासुर बिल्कुल गलत है कि सियासी लोग, पार्लिमानी और जमहूरी लोग वो इदारों से तसादुम की बात करते हैं। इदारों से तसादुम का कोई तसव्वुर नहीं है। हम इदारों के इस्तेहकाम के कायल हैं, लेकिन आइन के तहत दिए हुए दायरे कार के तहत अपने किरदार को महदूद करने की बात करते हैं। लिहाजा अगर कोई इदारा अपने हदूद से तजावुज़ करता है
اور ملک کی سیاست پر اثر انداز ہوتا ہے تو یہ خود ان کے حلف کی بھی مخالفت ہے، ان کے اپنی ادارے کی کمزوری کا سبب بھی بنتا ہے، اور پھر ظاہر ہے جس کے ساتھ پاکستان کا دفاع وابستہ ہو وہ تو ہر شہری کے لیے ایک حساس ادارہ بن جاتا ہے۔ تو اس اعتبار سے جو شکایتیں سامنے آئی ہیں وہ شکایتیں جینون ہیں، اور اس کو ہمیں باقاعدہ دلیل کی بنیاد پر ٹھنڈے دل کے ساتھ سوچنا چاہیے کہ ملک کیسے چل سکتا ہے۔ اور جہاں تک استعفوں کی بات ہے، یہ ہمارے متفقہ جو آپشنز ہیں اس کا حصہ ہے، اور آنے والے وقت میں اس کو امکان کو رد نہیں کیا جا سکے گا۔ ہمیں بالآخر ان ایوانوں کے بارے میں ایک قطعی فیصلے کی طرف جانا ہوگا۔ مولانا صاحب، بطور پی ڈی ایم کے صدرہ کے آپ پہلی بار آج جاتی امراء جا رہے ہیں اور ان کی ڈیلیگیشن سے جو ہے وہ ملاقات کرنے جا رہے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے خلاف حالیہ دنوں میں جن سے آپ کی ملاقات ہے 10 افراد سے ان پر غداری کا مقدمہ قائم ہے۔ کس نے غداری کا کیس کیا ہے؟ تھانہ شاہدرہ میں جو خود غدار ہیں، جن کے خلاف غداری کے فیصلے ہو چکے ہیں اور جو عدالتوں میں پیش ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں، جس میں 3 جنرل ہیں، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ، جس میں آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر ہیں۔ اس قسم کے ہتھ کنڈے آپ استعمال کر رہے ہیں، آپ انڈیا کے ایجنٹ نہیں بنتے۔ جب آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے خلاف غداری کا کیس آپ کریں گے اس کا کیا میسج جائے گا؟ لہذا یہ کوئی مقدمہ نہیں ہے، ہم ایسے مقدمات کو جوتے کے نوک پر رکھتے ہیں، ہم ان کا مقابلہ کریں گے۔ غدار وہ ہیں جنہوں نے دلیل کی ہے، غدار وہ ہیں جو عوام کے مینڈیٹ کے بغیر قوم پر مسلط ہیں، غدار وہ ہیں کہ جس کے خلاف فیصلے آئے اور پھر عدالتی کمیشن تحلیل کر دیے گئے۔ لہذا اس حوالے سے جنگ نہ چھیڑی جائے۔ ہم ایسے جنگ میں لڑنے کے بڑے عادی ہیں اور ہم ملک کو اس حد تک نہیں لے جانا چاہتے۔ ہمیشہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی آپ انتہا تک نہ جائیں، ہم بالکل انتہا تک نہیں جا رہے، ہم آئین کے حدود کے اندر جا رہے ہیں، لیکن کوئی دوسرا ادارہ بھی آئین کے حدود سے آگے نہ جائے، انتہا پسندی کی طرف نہ جائے۔ اس اگر کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اچھا مولانا صاحب بتائیے گا، تھوڑا سا کلیئر کر دیجیے گا، جو موجودہ عسکری قیادت ہے، میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، جو موجودہ عسکری قیادت ہے بطور پی ڈی اے کے سربراہ، آپ موجودہ عسکری قیادت کے خلاف ہیں یا ادارے کے؟ یہ آج کلیئر کرتے تاکہ قوم کو بھی سمجھ آئے کہ معاملہ خراب ہوا کہاں ہے، اور عمران خان تو ایک معنی نہیں رکھتے بطور نواز شریف، ذرا کلیئر کرتے ہیں۔ یہ بات تو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں اسی طرح واضح ہے، لیکن سوال ختم ہو گیا، اگلا سوال۔ یہ فرمائیے گا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم میں جتنی جماعتیں ہیں ہمیں ان سے خوف نہیں ہے، ملک میں نہ تبدیلی آئے گی نہ حکومت جائے گی۔ اس کے پسینے چھوٹے ہوئے ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے۔ مولانا صاحب اور نواز شریف، یہ دونوں جو بڑی جماعتیں ہیں ان کے قائدین، نواز شریف کی جو کمی ہے وہ کتنی پر عوام میں ہم کمی محسوس نہیں ہونے دیں گے۔ انہوں نے جو بات کی ہے، جن سے متعلق ہے وہ خود اس کی وضاحت ہے۔ اچھا مولانا صاحب یہ سے پہلے دھرنا آپ نے اسلام آباد کے اندر دیا اور آپ کو مختلف قسم کے لالی پاپ دے کے وہاں سے اٹھا دیا گیا، کیا اس طرح کے آپ کو امکانات ہیں؟ ہمارے پلاننگ میں ہے کہ ہم اسلام آباد جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ عدنان ملک صاحب، حکومت جائے گی یا نہیں جائے گی؟ تمام اپوزیشن کی اور عوام کی نظریں آپ پر ہیں، تو آپ کے اوپر حکومت کی جانب سے جو ایک کیس بھی نیا میں بنا دیا گیا، کیا آپ نے عمران خان کو کوئی پلاٹ وہ وقت سے پہلے جائیداد کہاں لے کے وہ وقت سے پہلے ہم نے اڑا دیا ہے۔ عدنان ملک صاحب، حکومت نومبر میں جا رہی ہے، دسمبر میں جا رہی ہے؟ ایک سیکنڈ جی، ترتیب سے تو ہمیشہ دیے جاتے ہیں۔ عدنان ملک صاحب، غیرت مند لوگ استعفے دیتے ہیں اور کمزور لوگوں سے استعفے لیے جاتے ہیں۔ ایک سیکنڈ جی، عدنان صاحب، ٹرائی اگین۔
आपको बताएं कि लाहौर में मौलाना फजलुर रहमान की मीडिया से गुफ्तगू। उन्होंने कहा, हमारी प्लानिंग में है कि इस्लामाबाद जाएंगे। इमरान खान के पसीने छूटे हुए हैं, इनके मुकदमात को जूते के नोक पर रखते हैं। हम मुकाबला करेंगे, इदारों से तसादुम का कोई तसव्वुर नहीं है। ये कहना था मौलाना फजलुर रहमान का लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए। बुलेटिन में आगे बढ़ें और आपको बताएं कि जहानिया के मरकजी कदीमी कब्रिस्तान में जगह जगह झाड़ियां के ढेर लगे हुए हैं। नशइयों ने इन मज़ारात की आड़ लेकर सरेआम नशियात की फ़रोख्त शुरू कर रखी है। हमारे नुमाइंदे अमजद हुसैन बुटर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी अमजद हुसैन, बताइएगा नशइयों के बारे में। बिल्कुल, मैं इस वक्त जहानिया के कदीमी मरकजी कब्रिस्तान में मौजूद हूँ। यहाँ जगह जगह झाड़ियाँ उगी हुई हैं और जाली मज़ारात की तमीर धड़ल्ले से जारी है। नशइयों ने इन मज़ारात पर डेरे जमा रखे हैं और मनशियात फ़रोख्त करना शुरू कर रखी है। मगर हैरान कुन बात यह है कि हमारी बाबरकत किताब कुरान मजीद की बेहुरमती हो रही है और लोगों ने यहाँ खुलेआम कुरान पाक यहाँ फेंके हुए हैं। हमारे साथ एक शहरी मौजूद है, ये इनसे पूछते हैं कि इसकी तफसील क्या है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि पीछे ये हमारे कुरान मजीद जो हमारी बाबरकत किताब है, इसकी बेहुरमती हो रही है। जहानिया भर से तमाम लोग यहाँ पर शहीद सपारे और कुरान मजीद रख जाते हैं, मगर इंतज़ामिया की तरफ से इनको दफन करने का कोई भी इंतज़ाम ना हो सका है। हम यहाँ के रहायशियों ने बार बार इंतज़ामिया को निशानदही की, दरख्वास्तें गुजारी, रिक्वेस्ट की कि इनके दफन करने का इंतज़ाम किया जाए या इनके लिए कमरे की तामीर की जाए ताकि ये जानवरों से और आवारा कुत्तों से और हर किस्म के जो जानवर कब्रिस्तान में घूमते हैं उनसे इनकी बेहुरमती ना हो सके। जैसा कि शहरी ने बताया है कि इन कुरान पाक की बेहुरमती हो रही है, इसको फौरी तौर पर रोकना चाहिए और इन्होंने डिप्टी पिछड़े खाने वाले वज़ीर। बहुत शुक्रिया अमजद हुसैन, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ते हुए आपको खबर दें कि शेरगढ़ के इलाका वनैल में पीने के साफ पानी समेत बुनियादी सहूलियात का फुकदान शिद्दत इख्तियार करने लगा। इलाके के लोग आज भी पत्थर के दौर में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। मजीद जानते हैं नुमाइंदा टीवी टुडे मलिक ज़हूर से। जी मलिक ज़हूर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ शेरगढ़ के नवाई इलाका हुसैनगढ़ में। तो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं इस इलाका के सियासी और समाजी शख्सियत सैयद मुमताज़ हैदर शाह किरमानी। तो उनसे जानते हैं कि इस इलाका के मसाइल क्या हैं। ये जो दूर दराज बैठे हैं शहर से, इनकी फसलें जो है शहर तक रसाई जो है उनके लिए हुकूमत ने क्या इकदाम किए? कुछ भी नहीं किया। सड़कें साहब जो पहले थी वो भी टूट फूट गई हैं, कोई पूछता ही नहीं है, नहीं को लोक वगैरह डालते, कुछ भी नहीं करते। बाकी जब पानी हमारे यूनियन काउंसिल में तो गवर्नमेंट ने एक नलका भी नहीं लगाया अपनी तरफ से, हम नीचे वाला पानी पीते हैं, वो भी कड़वा है, इसलिए हम तो बहुत परेशान हैं। चाहिए हमें भी पानी दें को अपना मीठा पानी की तो जद्दोजहद करके हमें भी करके दें। ना ही अरबाब इख्तियार ने किया, ना ही हमारे जो सियासी नुमाइंदगान हैं उन्होंने हमारे इन इलाके के लिए सोचा है। जी बहुत शुक्रिया, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मर्दान के नवाही इलाके मिस्त्रीआबाद में फायरिंग से 2 शख्स जाँ बहक 7 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मर्दान के नवाही इलाके मिस्त्रीआबाद में खातून के तनाज़े पर फायरिंग से 2 शख्स जाँ बहक 7 जख्मी हो गए। जख्मियों में 2 राहगीर भी शामिल थे जिन्हें करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खानगढ़ में भी महंगाई का जिन बोतल से बाहर आ चुका है और सब्जियों की कीमतें आसमानों को छू रही हैं। सूरत हाल ये है कि अब सब्जियां गरीब आदमी की पहुंच से दूर हो चुकी हैं। शहरियों ने ज़िलाई इंतजामिया से प्राइस कंट्रोल कमेटियां फाल करने का मुतालबा भी किया है। मजीद तफसील बता रहे हैं खानगढ़ से हमारे नुमाइंदे सजाद असलम। जी बिल्कुल, खानगढ़ में महंगाई का जो है वो बेकाबू हो गया है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ खानगढ़ शहर के मेन बाज़ार में, जहाँ पर सब्जियों के रेट में बेपनाह इजाफा हो गया है। रोज़मर्रा के इस्तेमाल की जो सब्जियाँ हैं वो अब गरीब की पहुँच से दूर होती जा रही हैं। अगर बात की जाए प्याज की, तो प्याज चंद दिन पहले 50 रुपये किलो था, अब मार्केट में 90 रुपये किलो बिक रहा है। अगर बात की जाए आलू की, तो सरकारी निर्खनामे के मुताबिक सरकारी रेट जो है वो 70 रुपये किलो है, लेकिन दुकानदार हजरात जो है वो 120 रुपये किलो फ़रोख्त कर रहे हैं। अगर बात की जाए हरी मिर्च की, तो चंद दिन पहले हरी मिर्च
90 रुपये किलो में फ़रोख्त हो रही थी, अब ये दुकानदार हजरात 140 रुपये किलो में फ़रोख्त किए जा रहे हैं। दुकानदार हजरात जो है वो सरकारी नरखनामे के बजाय मनमानी कीमतें वसूल कर रहे हैं। इस बारे में दुकानदारों हजरात का ये कहना था कि ये चीज़ें हमें मंडी से महंगे दामों मिल रही हैं, इसी वजह से मजबूरन हमें मार्केट में भी महंगे दामों फ़रोख्त करनी पड़ती है। शहरियों ने जिला इंतजामिया से प्राइस कंट्रोल कमेटियों को फाल करने और रोजाना की बुनियाद पर हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के शहर तोंसा में शहरियों ने कलमा चौक पर पुलिस की गाड़ी रोक ली। पुलिस की गुंडागर्दी और डीएसपी के खिलाफ गाड़ी रोककर एहतजाज किया। मजीद इसी हवाले से जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे अदनान किल से। जी अदनान, कुल तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं कलमा चौक पर। यहाँ पर शहरियों की कसीर तादाद ने पुलिस की गाड़ी रोक ली है। उनका कहना है कि पुलिस ने रिश्वत लेकर नाजायज FIR दर्ज कर लिया है। उनका ये भी कहना है कि इनके साथ बहुत सारी शख्सियात का इनके सर पर हाथ है। आए रोज़ पुलिस जो है नाजायज तंग करती है, हम पर FIR देती है। इस वक्त हमारे साथ समाजी कारकुन जुल्फकार बलोच मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वो इसी हवाले से क्या कहते हैं। जी साहब, क्या मसला क्यों है? जी बिल्कुल, तोंसा पुलिस का ये मामूल है कि वो गरीबों के ऊपर जो है ना झूठे पर्चे दर्ज करती है, लोगों से भारी रिश्वत लेती है। इस केस की मैं आपको तफसील कुछ यूँ बताऊंगा कि परवीन बीबी की एक गाय थी जो उसने फारूक भुट्टा को बेची थी, तो उसकी मालिक जो है परवीन बीबी है, लेकिन उसके देवरू ने चूँकि फारूक के साथ उनकी थोड़ी रंजिश है, उन्होंने पुलिस को भारी रिश्वत देकर, DSP को भारी रिश्वत देकर और बाअसर लोगों से सिफारिश करवा के फारूक के ऊपर झूठा पर्चा दर्ज करवाया। हम इसको जो है ना इसके साथ ज्यादती जो हो हमारे साथ जो होगा। कारकुन के रहनुमा जो हैं जुल्फकार बलोच, उनका कहना है कि जो मुलजिम है, जिनको इन्होंने मुलजिम ठहराया है, उस पर ना गाय चोरी का मुकदमा दर्ज किया है। जो परवीन बीबी है उसकी गाय थी, उसने जो है ना अपने जो अदनान को अपडेट करने का बहुत शुक्रिया। मुजफ्फरगढ़ में SE ऑफिस में ऑल पाकिस्तान हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स लेबर यूनियन CBA ने हड़ताल कर दी। इस मौके पर यूनियन ने SE ऑफिस पर एहतजाजी मुजाहरा भी किया। यूनियन रहनुमाओं जोनल सेक्रेटरी मियां इफ्तिखार अहमद, डिवीजनल चेयरमैन अकरम खान गोपांग, इश्तियाक बलोच और दीगर ने मुतालबा किया थर्मल पावर स्टेशन और पावर हाउसेज के निजकारी का सिलसिला फौरी तौर पर बंद किया जाए। उनका कहना था कि हुकूमत मुनाफे में चलने वाले पावर प्लांट्स को खसारे में दिखाकर इनकी निजगारी करना चाहती है। उन्होंने मजदूरों की तनख्वाहों में इजाफे का भी मुतालबा किया। उन्होंने मजदूरों को उनके जायज हकूक देने और उनकी सेफ्टी के लिए इक़दाम करने का भी मुतालबा किया। DG खान में शोहदाए करबला का चेहरम कल